बच्चों के नाफरमान होने में एक बड़ा वजह यह होता है कि खुद माँ बाप अपने वालिदैन की यानी बच्चों के दादी और दादा की इज्जत नहीं करते हैं। अगर आप अपने बच्चों के सामने अपने वालिदैन का एहतराम करेंगे, उनकी इज्जत करेंगे, उनके वकार को आप मलहूज़े खातिर लाएंगे, अगर उनकी बातों को आप तस्लीम करेंगे, आपके माँ बाप अगर आपके बच्चों के सामने आपको कुछ बुरा भला बोल देते हैं, आप सब्र करेंगे, उनकी इज्जत को आप तबाह और बर्बाद नहीं करेंगे, तो आपका बेटा, आपकी औलाद, आपकी बेटी ये नजारा देखेगी और नतीजे में वो आपकी भी फरमाबरदार होगी। अब्दुल मालिक मुजाहिद हफिज़हुल्लाह का नाम आप सब ने सुना होगा, राइटर हैं वो, अच्छी अच्छी किताबें लिखते हैं। उन्होंने एक किताब लिखा है वालिदैन, उस किताब का नाम है। उसके अंदर उन्होंने एक बड़ा ही दर्दनाक वाकया जिक्र किया है। उन्होंने बयान फरमाया कि एक बूढ़ा बाप अपने बेटे और अपने बहू और अपने पोतों के साथ रहता था। बेटा अच्छा था, लेकिन बीवी के बहकावे में वो भी गलत हो गया और अपने बाप को एक अकेले कोठरी में बंद कर दिया। उसमें कोई आता जाता नहीं था, अकेले तन्हाई के अंदर उसको डाल दिया और अच्छा खासा दौलत अल्लाह ने उनको अता किया था, लेकिन उसके बावजूद भी जिस बर्तन में वो खुद खाते थे उसमें अपने उस बूढ़े बाप को खाना नहीं देता था, बल्कि उसे प्लास्टिक के एक बर्तन में खाना दिया करता था। वक्त गुजरता गया, आखिरकार मौत उस बुजुर्ग को आ गई। वो छोटा सा बेटा अपने बाप के इस हरकत को देखता था कि मेरे वालिद मेरे दादा के साथ क्या बर्ताव करते हैं। वक्त गुजरता गया, उस बुजुर्ग को मौत आ गई। बेटे ने कुछ महीनों के बाद अपने उस वालिद के कमरे की सफाई करानी चाहिए। जब लोग सफाई करने के लिए गए तो वो नन्हा बच्चा भी उस कमरे के अंदर गया और जिस प्लास्टिक के प्लेट के अंदर वो अपने बुजुर्ग बाप को खाना दिया करता था, उस लड़के ने उठा लिया और लेकर बाहर आने लगा। बाप ने कहा, बेटे इस बर्तन का आप क्या करोगे, फेंक दो, इसमें आपके दादा खाना खाया करते थे, ये इस्तेमाल के लायक नहीं है, ये खराब हो गया। इस वाकये को बताने का मतलब ये है, आप इसको समझो, ये हमारे दिलों को झुझोड़ने वाली बात है। वो मासूम सा बच्चा नहीं जानता अच्छा बुरा क्या है। उस बाप ने जब ये कहा तो उस बेटे ने जवाब दिया अपने मासूम अंदाज में, अब्बू जान, आप इस बर्तन में दादा जान को खाना दिया करते थे, अगर इस बर्तन को मैंने फेंक दिया तो जब आप बूढ़े होंगे तो मैं आपको किस बर्तन में खाना दूंगा। आप याद रखो, उस बाप के पैरों तले से जमीन खिसक गई होगी, दिल दहल गया होगा। गैरतमंद आदमी होता तो कलेजा फट गया होता, उसके दिल के अंदर ये बात आई होगी कि मेरे बाप से पहले अल्लाह तूने मुझे मौत क्यों नहीं दी। उसका ये मासूम सा बच्चा इतना दर्दनाक जुमला कह रहा है, अब्बू जान, अगर इस बर्तन को मैंने फेंक दिया तो जब आप बूढ़े हो जाओगे तो मैं आपको खाना किस में दूंगा। अपने माँ बाप की इज्जत करो, अपने बूढ़े माँ बाप का ख्याल रखो, उनके हुकूक को ज़ाया मत करो, अपने माँ बाप की इज्जत करो, उनके वकार को आप दुनिया के सामने आप गिराओ मत, उन्हें जलील मत करो, क्योंकि जब आप ऐसा करोगे तो नतीजे में आपकी औलाद भी आपकी फरमाबरदार होगी। और अगर आप अपने माँ बाप के फरमाबरदार नहीं हो तो फजूल है ये बात है कि अपनी औलाद से उम्मीद रखो कि वो आपकी फरमाबरदार हो। लिहाजा मुझे फिर ये बात कहने दो कि औलादें नाफरमान नहीं होती, बल्कि माँ बाप उन्हें नाफरमानी करने पर मजबूर करते हैं। माँ बाप की तरबियत ही ऐसी होती है कि अच्छे खासे बच्चे को बिगाड़ कर रख देते हैं। जिस बच्चे के दिल के अंदर माँ बाप के लिए अल्लाह ने वफादारी डाली है, माँ बाप की तरबियत इस तरह से होती है कि उसको नाफरमान बना देते हैं। इसी तरह से अपने बच्चों के सामने बुरे काम करना, अपने बच्चों के सामने अपनी बीवी को गाली देना या बीवी का अपने शौहर से जबान दराजी करना, अपने बच्चों के सामने जब बेटा छोटा सा है, बेटी छोटी सी है, वो देखेगा कि मेरी माँ मेरे वालिद की इज्जत नहीं करती, जबान दराजी करती है, हरदम लड़ाई झगड़े करती है। बेटा देखेगा, बेटी देखेगी कि मेरे माँ को मेरा बाप तो हमेशा गालियां देता है, नंगी नंगी और फहश गालियां देता है, तो जाहिर है कि उस बाप के लिए जो इस दिल के अंदर मोहब्बत थी वो भी खत्म होगी, माँ के लिए जो एहतराम था वो भी खत्म होगा। और जब वो बच्चा बड़ा होगा तो उसने तो गालियां बचपन से ही सुनी है, उसने गालियां बचपन से सुनी है, बुरा भला कहना और सुनना उसके लिए तो आम बात है, तो बड़ा होकर के वो भी आपको गाली देगा, वो भी आपको बुरा भला कहेगा। और इसी तरह से औरतों की एक जो खामी होती है कि अपने बच्चों के सामने अपने शौहर की बुराई करना कि ऐसे हैं वैसे हैं, तुम्हारे बाप तो कुछ नहीं जानते, बुरा भला, ऐसा मुख्तलिफ किस्म की बुराइयां करना। इसी तरह से बाप का अपने बच्चों के सामने बीवी को बुरा भला कहना, ये सारी चीज़ें बच्चों के दिलों के अंदर से माँ बाप के लिए जो अजमत होती है, माँ बाप के लिए जो इज्जत होती है, माँ बाप के लिए जो प्यार होता है, ये तरबियत
یہ عمل، یہ گندی عادتیں ان کے دلوں سے نکال کر کے ان کے دلوں کے اندر ننگی اور گندی گالیوں کو ڈال دیتی ہیں. پھر آگے چل کر کے وہی اولاد اپنے ماں باپ کو گالی دیتی ہیں تو لوگوں کے سامنے رونا رویا جاتا ہے کہ میری اولاد تو نافرمان ہو گئی، میری اولاد تو میری بات کو نہیں مانتی، میری اولاد تو میری بات کو نہیں مانتی. بس آخری بات میں آپ کے سامنے ذکر کروں گا، جہالت، اپنے بچوں کو تعلیم نہ دینا، اپنے بچوں کو تعلیم نہ دینا. میں اس آخری پوائنٹ سے پہلے پوائنٹ کی طرف میں آپ کو جوڑوں گا. آپ اگر بچوں کو تعلیم دیں گے، کیونکہ یاد رکھیے گا اس بات کو کہ جاہل آدمی جس کا دین سے رشتہ نہیں ہوتا ہے، جو اسلام کو سمجھنے کی کوشش نہیں کرتا ہے، بچپنے میں نہیں سیکھ پایا، جوانی میں بھی سیکھنے کی کوشش نہیں کرتا، بڑھاپے میں بھی سیکھنے کی کوشش نہیں کرتا، وہ کوشش نہیں کرتا کہ اللہ کون ہے، مسجدوں سے اس کا کوئی تعلق نہیں ہوتا ہے، علماء سے اس کا کوئی تعلق نہیں ہوتا ہے، ایسا جاہل آدمی خود اپنے نفس کا دشمن ہوتا ہے، وہ اپنے نفس کا بذات خود دشمن ہوتا ہے. آپ نے اگر اپنے بچوں کو قرآن اور سنت کی تعلیم نہیں دیا، آپ نے اپنے بچوں کو اگر دینداری نہیں سکھائی، وہ قرآن کو نہیں جانے گا تو ظاہر ہے جب قرآن کو وہ نہیں سمجھتا، اسی میں تو آپ کے عزت اور آپ کے مقام اور مرتبے کو ذکر کیا گیا ہے. وہ حدیث کو جب نہیں پڑھے گا، وہ رسول اکرم کی سیرت اور صورت اور آپ کی زندگی کو نہیں جانے گا تو اسے بھلا کیسے پتا چلے گا کہ رسول اللہ نے کہا ہے کہ باپ جنت کا دروازہ ہے؟ جب بیٹے کو پتہ ہی نہیں ہوگا کہ باپ جنت کا دروازہ ہے تو اس دروازے کو وہ توڑنے کی کوشش کرے گا کہ نہیں کرے گا؟ اگر وہ جانے گا میرا باپ جنت کا دروازہ ہے تو اس دروازے کی وہ حفاظت کرے گا. اگر وہ جانے گا میرے حسن اخلاق کی سب سے زیادہ مستحق میری ماں ہے تو اپنے ماں کو کبھی وہ برا بھلا نہیں کہے گا، اس کی عزت کو وہ کبھی تار تار نہیں کرے گا. پھر اسی آیت کی طرف پلٹ کر چلے آئیے کہ اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا کہ اپنے ماں باپ کو اف تک مت کہو، اپنے ماں باپ کو اف تک مت کہو، اپنے ماں باپ کو اف تک مت کہو، انہیں جھڑکو نہیں، انہیں پیار سے بات کرو، نرم لہجے میں بات کرو. یہ بات اس وقت ہوگی جب آپ کا بچہ اس آیت کو جانے گا کہ اللہ نے میرے ماں باپ کو تو اف تک کہنے سے منع کیا ہے، بھلا اگر میں گالی دوں گا تو میرا رب مجھ سے کتنا ناراض ہوگا. لہذا ضرورت اس بات کی ہے کہ ماں باپ سب سے پہلے اپنی تربیت کریں، ماں باپ سب سے پہلے اپنی تربیت کریں. اور آخری بات، بچوں کے بگڑنے میں ایک اہم وجہ یہ ہوتا ہے، جو پچھلا ہمارا یہاں پروگرام تھا، پچھلا ہمارا جو تقریر تھا کہ ماں باپ جب کوئی نکاح کرنا ہوتا ہے تو اپنے لیے نیک بیوی اور دیندار بیوی کا انتخاب نہیں کرتے ہیں. بچے کے حق کو ماں باپ اسی وقت ضائع کرتے ہیں جب وہ اپنے بیٹے کے لیے بہو کا انتخاب کرتے ہیں اور دیندار بہو کا انتخاب نہیں کرتے ہیں. اپنے آنے والی نسل کے آنے سے پہلے اس کے سب سے حق کو ضائع اور برباد کر دیا. لہذا آخر میں پھر وہی بات کہ بچے نافرمان نہیں ہوتے ہیں بلکہ ماں باپ انہیں نافرمانی کرنے پر مجبور کرتے ہیں. اس لیے میں تمام ماں باپ سے ذمہ داری سے ان سے التماس کروں گا، ان سے گزارش کروں گا، خدا کے لیے اپنے بچوں کو مسلمان بنائیے، خدا کے لیے اپنے بچوں کو دیندار بنائیے، خدا کے لیے اپنے بچوں کو اللہ اور اس کے رسول سے محبت کرنے والا بنائیے، دین کا شہدائی بنائیے، قرآن اور سنت کی تعلیمات ان کو بتائیے. آپ کا بیٹا، آپ کی بیٹی کوئی بھی غلط کام کرے، وہ جرم چاہے چھوٹا ہو یا بڑا، فوراً اس پر روکیے، فوراً اس پر گرفت کریے، فوراً اسے ٹوکیے، اسے سمجھائیے، اپنے بچوں کو اس کی قباحت سے اور اس کی مذمومیت سے اپنے بچوں کو آگاہ کریے تاکہ آگے چل کر کے آپ کی اولاد اس برے کام میں نہ پھنسے. جب آپ بچپنے سے ان پر روک ٹوک لگائیں گے، گندے لباس سے انہیں محفوظ رکھیں گے، گندی عادتوں سے انہیں محفوظ رکھیں گے، گندے دوستوں سے انہیں محفوظ رکھیں گے، گندی صحبتوں سے انہیں بچائیں گے، تو آگے چل کر کے یقین مانیے کہ آپ کے بچے آپ کے فرما بردار ہوں گے، آپ کے بچے آپ کے وفادار ہوں گے. پھر آپ کو لوگوں کے سامنے یہ شکوہ نہیں کرنا پڑے گا کہ ہماری اولادیں نافرمان کیوں ہوتی ہیں، ہماری اولادیں ہماری بات کو کیوں نہیں مانتی. اللہ سے دعا کرتے ہیں الہ العالمین تمام ماں باپ کو اس بات کی توفیق دے کہ سب سے پہلے وہ خود کی تربیت کریں اور اس کے بعد اپنے اولاد کی تربیت کریں. کیونکہ اللہ رب العالمین نے جو حکم دیا ہے، اے وہ لوگوں جو ایمان لائے ہو، تم اپنے آپ کو، اپنے اہل و عیال کو جہنم کی آگ سے بچاؤ. کہ اس جہنم کی آگ سے اللہ نے بچانے کا حکم دیا ہے جس کے ایندھن انسان اور پتھر ہیں. اللہ نے صاف صاف لفظوں میں بیان کر دیا ہے، لوگوں میں جس جہنم سے تمہیں بچانے کے لیے کہہ رہا ہوں، وہ جہنم پر میں نے جس دروگے کو مسلط کیا ہے، جن ملائکہ کو ہم نے مسلط کیا ہے، وہ رحم دل نہیں ہیں، بڑے سخت دل اللہ نے انہیں بنایا ہے. اللہ جو بھی حکم دیتا ہے وہ رب کی نافرمانی نہیں کرتے ہیں، اللہ جو حکم دیتا ہے انہیں بجا لاتے ہیں. لہٰذا ضرورت اس بات کی ہے سب سے پہلے اپنے آپ کو، اس کے بعد اپنی اولاد کو جہنم کی آگ سے بچانے کی فکر کریں. اور یہ فکر اسی وقت ہمارا ہوگا جب ہم اس کو عمل میں لائیں گے اور خود دین پر عمل کریں گے اور اپنی اولاد کو بھی دین پر عمل کرانے کی کوشش کریں گے. It's Al Fajr Educational Foundation presentations.